السلام علیکم دوستو، علماء کرام کے قدر کوئی ان لوگوں سے پوچھے، سعودی عرب کے سب سے طاقتور کنگ اور وقت کے ولی عہد محمد بن سلمان جب ایک سعودی عرب کے بہترین عالم دین کے بیمار پرسی کے لیے تشریف لائے، دیکھے آپ ویڈیو یہ۔ اللہ اکبر، ماشاء اللہ، کوئی علماء کرام کے قدر ان سے پوچھے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، دیکھیے دوستو، یہ ہے علماء کرام کے قدر۔ یہ سعودی عرب کے ولی عہد ہیں محمد بن سلمان حفظہ اللہ، جب انہوں نے ایک عالم دین کے بیمار پرسی کے لیے خود اپنے ٹیم اور اپنے کابینہ کے ہمراہ ان کے گھر تشریف لیا، ان کا بیمار پرسی کیا، ان کے ہاتھ چوما، یہ ہے۔ اور ایک ہمارے پاکستانی لوگ ہے، جب ہم اور نہیں کرتے تو بس علماء کرام کے پیچھے تو بس گالیاں نکال دیتے ہیں۔ بس اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے، اور اللہ تعالی ہمیں علماء کرام کے عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔